بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو السلام علیکم. دوستو یہ ہمارے پاس آج ایک لائٹ ہے, یہ دیکھ لیجئے ایل ای ڈی لائٹ ہے. اس میں تین لائٹیں ہیں اور کچھ جو ہے تو ہیڈ کے اوپر باندھنے کا ارینجمنٹ ہے اس طرح کا. اور اس میں یہ بیٹری پیک ہے, یہاں پہ اس کی دو بیٹریاں ہیں, یہ والی 3.7 وولٹ کی جو اسٹینڈرڈ بیٹری ہوتی ہے, 4.2 وولٹ تک جاتی ہے. یہ دو بیٹریاں ہیں, دو سیل ہیں اس کے. اور یہاں اس کا چارجر ہے, اسٹینڈرڈ چارجر ہے, یہ نوکیا کا بڑے سائز والا, تو اس سے یہ چارج ہوتا ہے. پرابلم اس میں یہ آئی ہوئی ہے کہ اس کی یہ وائرس کٹ گئی ہیں, یہ وائرس دیکھ لیجئے یہ کٹ گئی ہیں. اور ان وائرس کا اصل میں نا یہاں پہ اس کا بنتا ہے, یہ دیکھ لیجئے یہاں اس کی سولڈرنگ پوائنٹس ہیں, ان کے اوپر ان کو سولڈر کرنا ہوتا ہے. تو ہم سولڈر کریں گے, لیکن اب یہ چار وائرس ہیں جو کہ کٹ گئی ہیں اور ان کی ترتیب کا کوئی پتہ نہیں ہمیں. تو ہم نے اس کے لیے یہ بندوبست کیا ہے. اس کا ارینجمنٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کی کنڈیشن آپ کے پاس آ جائے تو آپ کے پاس یا تو سرکٹ ڈائیگرام ہو یا ایگزیکٹلی ایسی دوسری لائٹ ہو جسے آپ کاپی کر لیں. تو ہمارے پاس یہ دیکھ لیجئے ایک دوسری لائٹ تھی جس سے ہم نے یہ امیج لی ہے. اس میں یہ دیکھیں یہاں پہ اس کی وائرنگ کی تفصیل ہے, یہ یلو یلو اورنج گرین اور وائٹ اس طرح سے. تو ہماری یہ یلو یہاں پہ آئے گی, یہ یلو کا پوائنٹ آئے گا, اس کے بعد پھر یہ باقی کے پوائنٹ اس طریقے سے لگ جائیں گے. یہ اس کو ہم دیکھتے ہوئے یہ والے لگا لیں گے. تو اس کے لیے بیسک سولڈرنگ چاہیے ہمیں, ٹھیک ہے. تو یہ ہم تاروں کو تھوڑا تھوڑا کر کے چھیلیں گے, اور چھیلنے کا طریقہ یہ ہے کہ یا تو آپ کے پاس اسکریپر ہو تو اس سے چھیل لیجئے, نہیں تو اسکریپر ایک قیمتی ڈیوائس ہے جس کی کوئی اگر ضرورت آپ کو نہ ہو, جیسے کہ آپ ہوم یوزر ہیں تو آپ اپنے سولڈرنگ آئرن کو بھی یوز کر سکتے ہیں, گرم کا بھی, اس کو تھوڑا سا لگائیے اور اس طریقے سے اس کی تاریں جو ہیں وہ چھیل لیجئے. تو یہ چار تاروں کو ہم اس طریقے پہ چھیل لیتے ہیں, اس کے اسکریپنگ کر لیتے ہیں, اس کو اسکریپنگ کہتے ہیں یہ انسولیشن اتارنے کو. ابھی ہم کیا کریں گے کہ سب سے پہلے یہ جو ہماری یلو وائر ہے یا گولڈن وائر ہے اس کو سولڈر کریں گے. اور آپ کے پاس سولڈرنگ وائر ہونی چاہیے جس بھی کوالٹی کی ہو, اچھی کوالٹی کی بہتر رہے گی. تو اس طرح سے پہلے اس کو ٹین کرتے ہیں, جو کہ بالکل بیسک ہے, بتانا ضروری نہیں ہے, لیکن نئے یوزرس کے لیے میں یہ بتا رہا ہوں. تو اس کے بعد یہاں پہ اس کا فرسٹ پوائنٹ بنتا ہے, تو یہاں میں اس کو سولڈر کر دیتا ہوں. یہ میں نے سولڈر کر دیا فرسٹ پوائنٹ یلو کا یا اورنج گولڈن کا. اس کے بعد پھر نمبر آتا ہے ریڈ کا یا اورنج کا, تو یہ ہمارے پاس ریڈ یا اورنج وائر ہے. اس کو بالکل سیم طریقے سے ہم سولڈر کرتے ہیں, یہاں پوائنٹ پہ تھوڑا سا فریش سولڈر لگاتے ہیں, اس کے بعد یہاں ہم اس کو سولڈر کر دیتے ہیں. اور خیال یہ رکھنا ہوتا ہے کہ ارد گرد شارٹ نہ ہو, اپنے ارد گرد وائرس کے ساتھ ٹرمینلز کے ساتھ اس کو شارٹ نہیں کرنا, بلکہ ایک مخصوص جگہ جہاں اس نے سولڈر ہونا ہے وہاں پہ ملانا ہے. اس کے بعد یہ وائر اور پھر یہ وائر. یہاں ہم اس کی تھوڑی سی صفائی بھی کر لیتے ہیں, جو پرانا ہے وہ اس کو اتار لیتے ہیں تاکہ کوئی وائرس وغیرہ کے جو مونچھیں وغیرہ بنتی ہیں وہ نہ بنے. تو یہ گرین وائر ہم نے لگا دی تھرڈ نمبر کی, اور پھر وائٹ سب سے آخری وائر ہے, اس کو لگا دیا. اب یہ دیکھیے یہ ہماری ارینجمنٹ ہے. اگر ہم اس موبائل کو اس طرح سے کر لیں تو یہ سیم ہماری ارینجمنٹ بن جاتی ہے, ٹھیک ہے. دیکھیے یہ وائٹ اس طرف سے, پھر گرین, اورنج اور پھر یلو یا گولڈن. تو یہ سیم وہی ارینجمنٹ بن جاتی ہے جو یہاں پہ ہے, جو موبائل پہ ہے وہی ارینجمنٹ ہم نے یہاں بنا دی ہے, سیم طریقے سے سولڈر کر دیا جس طرح سے تھا. تو اب ہم اس کو آن کریں گے. تو یہ بیٹری کا کور میں نے کھولا اور دو بیٹری اس میں ہم انسرٹ کریں گے. یہ نگیٹو جو ہے یہ اسپرنگ کی طرف نارملی آتا ہے, تو اس طریقے سے ہم ڈال لیں گے دوسرا نگیٹو. ویسے اس پہ بنا بھی ہوتا ہے, یہاں پہ پازیٹیو لکھا ہوا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو پازیٹیو اس کا یہ بٹن جو ہوتا ہے یہ پازیٹیو ہوتا ہے, یہ جو فلیٹ سائڈ ہے یہ نگیٹو ہے. تو ہم اس کو اسی طریقے پہ ڈال لیتے ہیں یہاں پہ, اس کا کور ہلکے سے بند کرتے ہیں. اچھا, اس کے بعد پھر یہاں اس کا بٹن ہے, اس کو آن کرتے ہیں. یہ دیکھیے یہاں پہ بٹن آن کرنے سے یہ ایل ای ڈی ہیڈ لائٹ آ گیا. اب ہم دوبارہ بٹن آن کرتے ہیں,
یہ دیکھیے دو گلو کر کے اب یہ فلیشر موڈ پہ چلا گیا تھوڑے سے دبانے پہ، نیکسٹ دبائیں گے تو آف ہو گیا یہ ایل ای ڈی، یہ جو ہے یہ گلو نہیں کر رہا ابھی، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو دبائیں گے یہ گلو کر گیا دوبارہ، پھر گلو، اور تھوڑا زیادہ دبا کے رکھیں گے تو پھر ایک الگ سے فیچر یہ ہمیں دے گا۔ تو اس طریقے سے اس کا فنکشن ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہ یہ جو سینٹر والی ایل ای ڈی نہیں روشن ہو رہی، تو اس کے ایل ای ڈی پہ پرابلم ہے، ہم اس کو چیک کریں گے، اس کے بعد پھر اس کا کوئی سلوشن نکالیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ایل ای ڈی خراب ہو گئی ہو جس کی وجہ سے یہ گلو نہ کر رہی ہو، کیونکہ مجھے اس کے اصل فنکشن کا پتہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے میں نے گلو کروانی ہے، لیکن بہرحال ہم اس کو دیکھ لیں گے، چیک کر لیں گے۔ تو بتانا آپ کو مقصود تھا کہ اس طریقے سے آپ اس کو ریپیئر کر سکتے ہیں۔ یہ ریپیئر ہو گیا، جو ریپیئر رہتی ہے وہ میں اس میں کر لوں گا۔ فرنٹ ایل ای ڈی ٹیسٹ کرنے کے لیے ہم نے اس کو آن کر دیا ہے، ابھی یہ فرنٹ ایل ای ڈی میں نے کھول دیا ہے، ملٹی میٹر آپ کے سامنے ہے، وولٹیج رینج پہ میں نے اس کو سیٹ کیا ہوا ہے۔ اب اگر یہاں پہ ایل ای ڈی پہ ہمیں وولٹیج ملتے ہیں تو پھر یہ ایل ای ڈی خراب ہے، اور اگر وولٹیج نہیں ملتے تو پھر سرکٹ خراب ہے۔ تو میں آپ کو ٹیسٹ کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے 4 وولٹ ہمیں مل رہے ہیں، اس کا مطلب یہ یہاں پہ وولٹیج ہیں لیکن یہ ایل ای ڈی ڈیمیج ہو چکی ہے، تو ایل ای ڈی خراب ہے۔ ہم ایل ای ڈی کو چینج کر دیں گے اور پھر اس کے بعد بقیہ کا جو ہے وہ ریپیئر ہو جائے گا۔ باقی تو ریپیئر ہو چکا ہے، یہ چینج کرنے سے یہ بھی کام کرنے لگے گا۔ تو یہ تھا اس کا ٹیسٹنگ۔ یہ کرنے کے بعد ہم اس کو چالو کر دیں گے، وہ میں اس ویڈیو میں نہیں دکھاؤں گا، میں نے آپ کو ٹربل شوٹنگ دکھا دیا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اس طریقے سے اس کا ٹیسٹنگ ہے۔ اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو تھمز اپ ضرور کیجیے، میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، گھنٹی کا نشان دبائیے سبسکرپشن کے بعد تاکہ آپ کو میری نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں، اور دیکھنے کے لیے شکریہ۔